بھی گھرے تھو آزادی، بولو باپ بھی گھرے تھو آزادی، بولو ماں بھی گھرے تھو آزادی، بولو باپ بھی گھرے تھو آزادی، بولو ماں بھی گھرے تھو آزادی، لے کے رہے گئے آزادی، لے کے رہے گئے آزادی، لے کے رہے گئے آزادی، چھین کے رہے گئے آزادی، چھین کے رہے گئے آزادی، بولو باپ بھی گھرے تھو آزادی، ہاری بھی گھرے تھو آزادی، ہاری بھی گھرے تھو آزادی، مزدور بھی گھرے تھو آزادی، مزدور بھی گھرے تھو آزادی، عالم بھی گھرے تھو آزادی، عالم بھی گھرے تھو آزادی، طالب بھی گھرے تھو آزادی، طالب بھی گھرے تھو آزادی، لاکھوں بھی گھرے تھو آزادی، لاکھوں بھی گھرے تھو آزادی، مرتضی بھی گھرے تھو آزادی، جہانگیری بھی گھرے تھو آزادی، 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 رستہ بھی گھرے تھو آزادی۔